الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما باب بيان انه يستجاب للداعي ما لم يعجل فيقول دعوت فلم يستجب لي قال حدثنا يحيى ابن يحيى قال قرات على مالك عن ابن شهاب عن ابي عبيد مولى ابن ازهر عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يستجاب لاحدكم ما لم يعجل فيقول قد دعوت فلا او فلم يستجب لي قال حدثني ابو الطاهر قال اخبرنا ابن وهب قال اخبرني معاويه وهو ابن صالح عن ربيعه بن يزيد عن ابي ادريس الخولاني رحمهم الله عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال لا يزال يستجاب للعبد ما لم يدعو باثم او قطيعه رحم ما لم يستعجل قيل يا رسول الله ما الاستعجال قال يقول قد دعوت وقد دعوت فلم أرى يستجيب لي فيستحسر عند ذلك ويدع الدعاء قال بعض السلف ومنهم ابن عمر رضي الله عنهما لأنا أشد خشية أن أحرم الدعاء من أن أحرم الإجابة انتہا کلامہ رضی اللہ عنہما تمام تعریف ہمیشہ اللہ رب العالمین کے لیے ہے اور کیوں نہ اس کے لیے تعریف ہو وہ ہر تعریف کے قابل ہے اور مستحق ہے اس لیے کہ وہ خالق ہے اس لیے کہ وہ مالک ہے اس لیے کہ وہ رب ہے اسی نے پیدا کیا وہی کھلاتا ہے وہی پلاتا ہے وہی جلاتا ہے جلانا مطلب زندگی عطا کرتا ہے موت و حیات کا مالک ہے بے انتہا نعمتوں سے ہمیں نوازا ہے دعاؤں کو سنتا ہے پریشانیوں کو دور کرتا ہے مصیبت زدہ کی مصیبت کو ہٹاتا ہے اولاد عطا کرتا ہے رزق عطا کرتا ہے شفائیں دیتا ہے بیماریوں کو دور کرتا ہے ہر دن اس کی ایک شان ہے آسمان کے ستارے زمین کے درخت اس کو سجدہ کرتے ہیں کائنات کی ہر شے اس کی تسبیح بیان کرتی ہے سبحان اللہ ما عظم شان سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم صلاۃ والسلام اس کے بعد اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہوں نے اللہ سے دعائیں کی اللہ کو پکارا مشکل وقت میں اللہ کو یاد کیا جب جب مدد چاہے مدد درکار تھی اللہ سے مدد مانگی اور اپنی امت کو یہ تعلیم دیے کہ اللہ سے مدد مانگو اللہ سے دعائیں کرو اللہ کے وعدوں پر یقین کرو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اس حمد و صلات کے بعد 30 رجب 1439 ہجری مطابق 9 اپریل 2018 عیسوی کتاب ذکر و توبہ و الاستغفار کا آخری باب آج ہم پڑھنے جا رہے ہیں
صحیح مسلم کی حدیثیں یہاں پر پڑھی جاتی ہیں. یہ ذکر اور دعائیں اور توبہ اور استغفار کا چیپٹر پچھلے کچھ مہینوں سے چل رہا ہے. آج اس چیپٹر کی دو باقی حدیثیں ایک باب کے تحت جو دو حدیثیں ہیں اس کو انشاءاللہ ہم پڑھ لیں گے. اور مصلیان مسجد عزیزیہ جو دروس میں بیٹھتے ہیں اور وہ بھائی اور بہنیں جو دنیا میں مکسلار پر ہماری یہاں کے دروس کو سنتے ہیں ان کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ انشاءاللہ آئندہ پیر سے کتاب الصیام صحیح مسلم کی انشاءاللہ اس کا باقاعدہ دروس یہاں پر شروع ہوگا. آج 23 رجب ہے, آج 23 رجب ہے ہمارے پاس, اور اس درس کے علاوہ آج کے درس کے ساتھ یہ چیپٹر ختم ہو رہا ہے. اب ہم چیپٹر آف فاسٹنگ شروع کریں گے. صحیح مسلم میں جو کتاب الصیام ہے اس پوری کتاب الصیام کو انشاءاللہ پڑھیں گے. ہمارے پاس 5 درس ہیں اس کے علاوہ, اس پیر کے علاوہ, آج پیر ہے نا یہ منڈے کا درس, اس کے علاوہ 5 پیر ہمارے پاس ہیں, اس کے بعد رمضان ہے انشاءاللہ. تو ہم نے مناسب سمجھا کہ انشاءاللہ کتاب الصیام کی حدیثوں کو یہاں پڑھایا جائے. صحیح مسلم کتاب الصیام اس کا باقاعدہ پوسٹر بھی انشاءاللہ ہمارے بھائی جو اس چیز سے تعلق ہے وہ بنا دیں گے انشاءاللہ. آپ تک یہ خوشخبری پہنچائی جا رہی ہے, آپ دوسروں تک بھی پہنچائے. رمضان تک 5 درس ہیں, اس میں پوری کتاب الصیام کو ہمیں پڑھنا ہے انشاءاللہ. آئیں, لوگوں کو لے کر آئیں تاکہ رمضان آنے سے پہلے ان حدیثوں کو ہم سمجھ لیں جو حدیثیں رمضان سے متعلق ہیں, روزے سے, افطار سے, سحری سے, تراویح سے متعلق, روزے میں جائز کام کیا ہیں, روزہ کے لیے ناجائز حدیثیں, صحیح مسلم حدیثیں, ساری صحیح حدیثیں. تو انشاءاللہ یہ ایک ذرّی موقع ہے, اس کو جانے نہ دیں. آپ بھی آئیں, لوگوں کو بھی لائیں. صحیح مسلم کتاب الصیام, صحیح مسلم کتاب الصیام انشاءاللہ. تو کیا ہوگا, حدیثوں سے مسئلے سمجھ میں آئیں گے. تو ہم رمضان جب شروع ہوگا باذن اللہ انشاءاللہ, ہمیں ساری وہ کتاب الصیام کی حدیثیں انشاءاللہ پڑھ لیے ہوں گے اللہ کی اجازت, اللہ کی فضل سے, اللہ کی مدد سے, اللہ کی توفیق سے انشاءاللہ, کیونکہ اس کی توفیق کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے ہم, نہ میں نہ آپ. تو انشاءاللہ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے اس ارادے کو پائے تکمیل تک پہنچا دے. رمضان شروع ہو جائے گا تو آپ کو پریشانی نہیں ہوگی انشاءاللہ. کیا پریشانی, مسئلے مسائل جو عام طور پر رمضان میں ہوتے ہیں, کیا کروں میں, غلطی سے پانی پی لیا, روزہ ہے یا چلا گیا, میں نے جو ہے بیوی کو چھو لیا تھا روزے کی حالت میں غلطی سے, میرا پیر لگ گیا تھا بیوی کو غلطی سے, اب میرا روزہ ہے گیا, مجھے روزے کی حالت میں احتلام ہو گیا تو میرا روزہ ہے گیا, اذان ہو رہی تھی فجر کی اور میں کھانا کھا لیا, اذان ہو رہی تھی میں پانی پی لیا, میری سحری ہے یا ختم ہو گئی, سحری کے لیے الارم بھی رکھا تھا, اٹھا تو اذان بھی ختم ہو گئی, اب روزہ میرا ہوگا نہیں ہوگا, تراوی کیا کروں, کیسے پڑھوں, ویسے کروں, روزے کی حالت میں عمرہ ہوگا تو جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کے برابر ثواب ہوگا, یا رات میں اگر میں عمرہ کروں, عمرہ روزے کی حالت میں عمرہ ہوگا تو اجر ملے گا یا نہیں ہوگا, کیا روزے میں سر پر تیل ڈال سکتا ہوں, میں مسواک کر سکتا ہوں, برش کر سکتا ہوں یا نہیں کر سکتا ہوں, دواؤں کا استعمال کر سکتا ہوں, نہیں دوائیں وہ کھانے والی دوائیں تو نہیں, اگر روزے چھوٹ جائیں تو اس کا کیا کریں گے, وہ یہ بہت اچھے ہیں, میں نے پورا آج چیک کیا ہے اس کو, بہت اہم حدیث ہے. اچھا پھر چاند کا بھی اہم مسئلہ ہے, یہاں چاند نظر آ گیا دوسری جگہ چاند ہے, کیا ہم سعودی عرب کو فالو کریں گے یا نہ کریں گے, ہمارے رشتے دار پاکستان میں ہیں, ہمارے رشتے دار انڈیا میں ہیں, وہ لوگ وہاں ابھی چاند نہیں دیکھے, یہاں چاند نظر آ گیا تو کیا وہ لوگ یہاں کے اعتبار سے روزہ رکھیں گے یا اپنے چاند کا خیال کریں گے, جو بڑا اہم بڑا مسئلہ ہر سال رمضان میں ہوتا ہے. تو یہ بھی اس میں انشاءاللہ ہے, کتاب الصیام میں ہے وہ ساری چیزیں, بہت اہم ہے, بہت اہم ہے کتاب الصیام انشاءاللہ. ہم رجب کا ایک پیر ملے گا اور شعبان کے 4 پیر ہم کو ملیں گے, تو کل 5 پیر, 5 کلاسز, 5 دروس ہمیں ملیں گے انشاءاللہ. آپ میں سے جو بھی بیٹھیں گے اگر پابندی سے بیٹھیں گے تو پورا کتاب الصیام پڑھ لیں گے انشاءاللہ, اور انشاءاللہ انشاءاللہ پڑھنے کے بعد میں نے سمجھتا کہ آپ کو کچھ پوچھنے کی ضرورت پڑے گی, کیونکہ حدیثیں ہم پڑھیں گے, حدیثوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزوں کے مسائل کو تفصیل کے ساتھ بتا دیا ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ اسی طرح آخری سانس تک حدیثوں کو پڑھنا پڑھانا سمجھنا سمجھانا اور حدیثوں پر عمل کرتے رہنا اللہ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے, آمین یا رب العالمین. بڑا اہم باب ہے آج کا, وہ ہے باب
بابو بیانی انہو یستجاب للدعی، باب اس بیان میں کہ دعا کرنے والا جب تک جلدی نہ کرے اس کی دعا قبول ہوتی ہے. دعا کرنے والا جب تک جلدی نہ کرے اس وقت تک دعا اس کی قبول ہوتی ہے، جلدی کرے گا تو دعا قبول نہیں ہوگی. بڑا اہم باب ہے، اس کے تحت دو حدیثیں ہیں جس کو آج ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. پہلی حدیث میں امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ اپنی سند جس میں یحیٰ بن یحییٰ، امام مالک، امام ابن شہاب الزہری، امام ابو عبید رحمہم اللہ اور ابو ہریرہ صحابی رسول رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سے کسی کی دعا کو قبول کیا جاتا ہے، تم میں سے کوئی اگر دعا کرے تو اس کی دعا کو اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے. جب کب تک؟ جب تک وہ جلدی نہ کرے. جلدی کیا؟ کہ وہ یوں کہے کہ میں نے دعا کی لیکن اب تک میری دعا قبول نہیں ہوئی. پھر ایک مرتبہ، تم میں سے کسی کی بھی دعا کو قبول کیا جاتا ہے جب وہ دعا کرے، اگر جلدی نہ کرے تو ضرور قبول ہوتی ہے دعا. جلدی یہ ہے کہ وہ یوں کہے میں نے دعا کی لیکن اللہ نے میری دعا ابھی تک قبول نہیں کی، جواب نہیں آیا. دوسری حدیث میں امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ اپنی سند ابو طاہر ابن وہب، معاویہ ابن صالح، ربیعہ بن یزید، ابو ادریس خولانی رحمہم اللہ تبارک و تعالی، یہ سب راوی ہیں سب، اور ابو ادریس خولانی رحمہ اللہ، ابو ہریرہ، یہ بھی ابو ہریرہ کی حدیث، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، صرف اس سے روایت کرتے ہیں، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يزال يستجاب للعبد ما لم يدعو بإثم او قطيعة رحم ما لم يستعجل، بندے کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے کب تک؟ جب تک کہ وہ کوئی گناہ نہ مانگ لے یا رشتوں کا تعلق ختم ہونا یہ نہ مانگ لے یا جلدی نہ کرے. صحابہ نے پوچھا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مل استعجال، جلدی کا مطلب کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جلدی کا مطلب یہ ہے کہ وہ یوں کہے قد دعوت وقد دعوت فلم ارى يستجيب لي، میں نے بہت دعا کی، میں نے بڑی دعا کی، میں نے بڑی دعا کی، میں نہیں سمجھتا کہ میری دعا قبول ہو، پھر نا امید ہو کر وہاں دعا کو چھوڑ دیتا ہے. اس حدیث کو، یہ حدیث دونوں حدیثیں صحیح مسلم کی ہم پڑھ رہے ہیں، بخاری شریف میں بھی حدیث موجود ہے. دونوں حدیثوں میں ایک بات ہے اور بھی دوسری بات، ایک بات جو باپ سے تعلق ہے پہلی حدیث میں، دوسری کہ آدمی کی، انسان کی دعا کو اللہ تعالیٰ ضرور قبول کرتا ہے. کب تک؟ جب تک وہ جلد باز نہ ہو جائے، جلدی نہ کرے. کیا مطلب جلدی؟ کہ وہ یوں کہے کہ میں نے مانگا لیکن مجھے نہیں ملا، میں نے دعا کی لیکن میری دعا قبول نہیں ہوئی، میں نہیں سمجھتا کہ میری دعا قبول ہوگی، یہ کہتا ہے اور نا امید ہو کر اللہ سے مانگنے کو چھوڑ دیتا ہے، اللہ سے مانگنے کو چھوڑ دیتا ہے. تو ایسے انسان کی دعا قبول نہیں ہوتی. ایک بات جو دونوں حدیثوں میں ہے، اور دو باتیں ہیں، اور دو دعائیں بھی قبول نہیں ہوتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک گناہ کی دعا، آدمی گناہ کے لیے دعا کرے، اور ایک کیا ہے؟ قطیعت رحم، رشتوں کو ختم کرنے کے لیے، رشتوں سے دور ہونے کے لیے دعا کرے. تو دونوں حدیثوں کو سامنے رکھیں تو معلوم ہوتا ہے دیر آر تھری تھنگس، انگلش میں تین چیزیں ایسی ہیں، انسان اگر ان تینوں میں سے کوئی ایک کام کرے تو اس کی دعا اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتا ہے. کیا ہے بھائی تین چیزیں؟ نمبر ایک جلدی. کیا مطلب جلدی؟ یہی کہ آپ نے مانگا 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 پھر چھوڑ دیا. آپ یہ کہہ رہے کہ میں ایک سال سے، ایک مہینے سے، دو سال سے اللہ سے ایک چیز مانگ رہا ہوں
لیکن اللہ تعالیٰ نے اب تک مجھے نہیں دیا, اس کا مطلب میری دعا قبول نہیں ہو رہی. ایسے بدزن ہو کر ناامیدی کے ساتھ وہ دعا کرنے کو ترک کر دیتا ہے. مثال اس کی مثال یہ ہے کہ ایک انسان اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کر رہا ہے کہ اللہ مجھے نوکری دے دے, نوکری کے لیے دعا کیا. کب کیا؟ ایک دن کیا, دو دن کیا, تین دن کیا, چار دن کیا. لوگوں نے کہا دیکھو اللہ سے مانگو, رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے, نوکری اللہ دے گا. اسباب تو ہے نا, ڈگری وہی ہے نا جو پڑھے تھے. ہاں وہی ہے ڈگری وہی ہے جو پڑھے تھے. ہاں وہی ہے. کیوں؟ کیونکہ ایسے ہوتا ہے کہ ڈگری کچھ تعلیم کچھ, یا الٹا بولو تعلیم کچھ ڈگری کچھ. پڑھا انجینئر, انجینئرنگ کورس کیا میں, اور ڈگری ہے میرے پاس MBBS. کرنٹ کیسے بنتا ہے یہ میں سیکھا, اور ڈگری ہے میرے پاس دوائیاں بیچنے کی. تو تعلیم کچھ ڈگری کچھ, تو یہ گڑبڑ بھی ہوتی ہے. اب کیوں ہوتی ہے یہ تو معلوم ہے, ڈگریاں ڈپلیکیٹ, جس کو ڈپلیکیٹ ہی بولتے ہیں نا, جعلی دستاویزات لے کر آتے ہیں بھائی. اچھا یہ بھی ہو جائے, سی وی کی بھی گڑبڑ ہوتی ہے, وہ بھی اندازہ ہوگا آپ کو. ایکسپیرینس ہندوستان کا ہے 2 سال کا, لکھے گلف کا 12 ایئرس کا ایکسپیرینس, گلف گئی نہیں کبھی چھوٹ. یا الٹا پاکستان میں جو ہے, ادھر ادھر پنجاب میں, سندھ میں, بلوچستان میں, پتہ نہیں ادھر ادھر کام کیے, پاکستان سے باہر کام نہیں کیے, اور وہ بھی 1.5 سال کیا. اس کے بعد آئے تو ڈگری سی وی میں لکھتے ہیں ایکسپیرینس, لکھنا دیکھو ذرا اچھا لکھنا ایکسپیرینس, جلدی نوکری ملے گی. تو ایکسپیرینس کیا لکھ رہے ہیں, 15 سال ڈفرینٹ کنٹریز میں دنیا کے جو ہے ایکسپیرینس ہے. بڑی بڑی کمپنیوں کا نام دو دن لیتے ہیں, آدمی دیکھتا ہے فوراً ہوتا ہے اس کو بلاؤ, دو اس کو کام. پھر وہ کام کرتا ہے کہ پھر اللہ کی پناہ. تو بہرحال آدمی اللہ سے دعا کر رہا ہے, ڈگری بھی صحیح ہے, تعلیم وہی, ڈگری وہی, سی وی بھی صحیح, اللہ سے دعا کر رہا ہے اے اللہ مجھے نوکری دے دے, اللہ مجھے نوکری دے دے, اللہ مجھے نوکری دے. دعا کیا, ایک مہینہ بولے نہیں ذرا ٹھہرو, ملے گی. کر رہے میں دعا, ہاں کر رہا ہوں میں روزانہ کر رہا ہوں. آپ نے کہا مانگو اللہ سے, میں مانگ رہا ہوں روزانہ, میں تہجد بھی پڑھ رہا ہوں, میں تہجد میں بھی اللہ سے دعا کر رہا ہوں, سجدوں میں اللہ سے دعا کر رہا ہوں. کتنی عمرے اب تک میں نے 4-5 مہینے میں کر لیا, اس میں بھی دعائیں کر رہا ہوں. اس کے بعد 5-6 مہینے ہو گئے مثال کے طور پر, اس کے بعد شروع مسئلہ جو کہ نہیں ہونا چاہیے, جلدی شروع. وہ کہتا ہے دیکھو کیا ہوا, نوکری نہیں ملی, ہنٹنگ پیر چل چل کر تھک گیا. پتا نہیں کتنی کمپنیز کو میں نے جو ہے فارورڈ کیا تھا اپنی سی وی, کوئی کہیں سے کوئی میل نہیں آیا, کوئی جواب نہیں آیا. اتنے بڑے بڑے واؤ استعمال کیا میں, یقین تھا کہ یہ بڑا واؤ کام کرے گا, لیکن واؤ اتنا بڑا تھا لیکن مجھے نہیں پتا کہ اس واؤ کی کوئی حقیقت ہی نہیں ہے. وہ بھی واؤ یعنی واسطہ, ریفرنس, ارے آپ ہیں نا نوکری پکی, آج اب بچے کو بھیج دیجئے میں دیکھ لوں گا. کچھ بھی نہیں ہوا. اب دعا بھی اتنی کیا, اب چھوڑ دیا میں. کیوں؟ کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ میری دعا قبول نہیں ہوئی. یہ مطلب ہے حدیث کا, مثال یہ کہ آدمی کی دعا اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے انسان, کب تک, جب تک جلدی نہ کرے. جلدی ہے کہ قد دعوتو. وہ کہتا میں نے مانگا لیکن مجھے نہیں ملا. دوسری مثال بھی سمجھ سکتے ہیں, ماں باپ دونوں بیٹی کے رشتے کے لیے دعائیں کر رہے ہیں کہ ہماری بچی کا رشتہ ہو جائے, ہماری بچی کا رشتہ, لڑکی کے, لڑکا تو نوکری کا, ادھر شادی, بچی کی شادی ہو جائے, تہجد پڑھ رہے ہیں, ماں باپ دعا کر رہے ہیں, بڑے بھائی بھی دعا کر رہے ہیں, سب خاندان والے دعائیں کر رہے ہیں, اسپیشلی پیرنٹس دعا کر رہے ہیں. 1 سال ہو گیا, 2 سال ہو گیا, بچی 20 سال کی تھی اب 23 سال کی ہو گئی, 3 سال دعائیں ہوئی ہیں, 23 سال کی بھی ہو گئی, عمر بڑھتی جا رہی ہے بچی کی, دعا اب تک قبول نہیں ہوئی. ایسا ذہن میں لا لیے اور اللہ سے دعا کرنا, اللہ سے مانگنے کو چھوڑ دیے. یہ کہا کہ نہیں, ہم نہیں سمجھتے کہ ہماری بچی کا کہیں رشتہ ہوگا, کیونکہ رشتہ جم ہی نہ رہا ہے, 3 سال سے اللہ سے ہم مانگ رہے ہیں. اب اللہ سے مانگنے کو وہ چھوڑ دیتے ہیں, دعائیں ترک کر دیتے ہیں, استعجال کہ ہم اللہ سے مانگے, 3 سال کتنی بڑی مدت ہوتی ہے, اتنا مانگا ہم نے اللہ سے, ہم نہیں سمجھتے کہ شاید بچی کا رشتہ کہیں ہوگا, اللہ نے شاید کیا اس کے مقدر, اس قسم کی باتیں کرتے ہوئے دعا کو چھوڑ دیتے ہیں. تو ایسے لوگوں کی دعا قبول نہیں.
ایک. نمبر دو گناہ مانگنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ما لم یدعو باثم, جب تک کہ وہ گناہ نہ مانگے. بھائی گناہ بھی مانگا جاتا ہے کیا؟ گناہ کے لیے دعا ہوتی ہے, گناہ کے لیے دعا. اب گناہ کیا ہے, نیکی کیا ہے, گناہ کیا ہے, شریعت نے بتا دیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الاثم ما حك في نفسك وكرهت ان يطلع عليه الناس, گناہ وہ ہے کہ جس کے کرتے وقت دل میں کھٹکا لگے اور تمہیں ناپسند ہو یہ بات کہ لوگوں کو اس کی اطلاع ہو جائے. اللہ نے جن چیزوں سے روکا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے منع فرمایا ہے, جو چیزیں اللہ کو ناراض کرنے والی ہیں, وہ سارے گناہ ہیں, بڑے بھی ہیں چھوٹے بھی ہیں. تو گناہ کے لیے دعا کرنا, جیسے حرام راستے پر چل رہے ہیں اور دعا کر رہے ہیں کہ یہ حرام راستہ ہمارا پورا ہو جائے, ٹھیک ہے. لڑکی سے عشق کیا, دعا لو میرج کی ہو رہی ہے, حرام. اسی طریقے سے سگریٹ کا کاروبار ہے, اس کی ترقی کے لیے, اس میں برکت کے لیے دعائیں کی جا رہی ہیں. پارٹی کامیاب ہو جائے اس لیے دعا ہو رہی ہے, پارٹی حرام چیز پر ہے پوری, ٹھیک ہے. اس قسم کی دعائیں جس میں جو ہے نہ اللہ کی نافرمانی ہوتی ہے, ایسی چیزیں مانگی جا رہی ہیں جو نافرمانی ہے, غلط ہے, صحیح نہیں ہے. کسی کی بربادی گناہ ہے, کسی کی بربادی. جادو کیا, وہ جادو کامیاب ہو جائے, دعا ہو رہی ہے, جادو کی کامیابی کے لیے دعا ہو رہی ہے. تو اس قسم کی دعائیں یہ دوسری چیز ہے, گناہ ہے. تیسری چیز قطعت رحم. قطعت رحم یعنی رشتے ختم ہو جائیں دعا کر رہے ہیں. اس سے کیا, اس کی مثال علماء نے دی ہے, بڑی آسان مثال ہے, رشتے ختم ہو جائیں. اللہ میرا ان سے رشتہ ٹوٹ جائے, ختم ہو جائے, میرا چاچا کا, میرا ماموں کا, میرے خالہ سے میرا, ابا سے میرا رشتہ, امی سے میرا رشتہ, دادی سے, دادا سے, نانا سے, نانا سے, نانی سے, مامی سے, خالو سے, خالہ سے, رشتے ختم ہو جائیں ہمارے. دعا کر رہے ہیں کہ رشتہ ٹوٹ جائے, رشتہ ٹوٹتا تو نہیں, دعا کر رہے ہیں دوری کے لیے, دعا کریں جو علماء نے مثال دیا. اے اللہ مجھے چاچا سے دور کر دے ہمیشہ کے لیے, اللہ مجھے میری خالہ سے ہمیشہ کے لیے دور کر دے, اللہ میرے ابا سے مجھے ہمیشہ کے لیے دور کر دے, ابا امی, نعوذ باللہ من ذلک. تو یہ بھی قطعت رحم ہے. کیا رشتوں سے دوری, رشتے ختم ہو جائیں, کیا یہ گناہ میں آئے گا یا نہیں آئے گا؟ جو دوسری چیز ہم نے تین چیزیں کہی ہیں نا, ایک جلدی کرنا, جلدی تو سمجھ میں آ گئی چیز, کیا دعا کا ایک مدت تک, کچھ ٹائم تک, کچھ پیریڈ تک, کچھ مرتبہ آپ نے دعا کی, اس کے بعد آپ یہ کہتے ہیں کہ میری دعا قبول نہیں ہو رہی ہے, میں نے اتنی دن سے دعا کی ہے, اتنا اللہ سے مانگا ہے اور اب تک میری دعا قبول نہیں ہوئی, تو آپ دعا کرنے کو چھوڑ دیتے ہیں. یہ جلدی ہے, یہ تمہیں نمبر دو گناہ ہے, نمبر تین رشتے ختم ہونا ہے. تو رشتے ختم ہونا گناہ میں نہیں آئے گا, گناہ نہیں ہے, گناہ ہے. تو اس کو الگ کیوں ذکر کیا گیا؟ اس کی اہمیت بتانے کے لیے کہ رشتہ داری کتنی اہم چیز ہے, رشتہ داری کی اہمیت بتانے کے لیے عام میں سے خاص کیا گیا, جبکہ گناہ عام ہے, اس میں رشتوں کو ختم کرنا بھی شامل ہے, ہے نا, گناہ ہے نا, وہ بھی چاچا سے دور, ابا سے دور ہونا یہ گناہ ہے. لیکن ہم اس کو حدیث میں اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الگ سے ذکر اس لیے کیا تاکہ رشتہ داری صلہ رحمی کی اہمیت معلوم ہو, صلہ رحمی کتنی اہم چیز ہے, رشتوں کو جوڑ کے رکھنا, رشتوں کو باقی رکھنا, رشتہ داری ادا کرنا اور رشتہ داروں کے حقوق ادا کرنا کس قدر اہمیت کا حامل ہے یا کس قدر اہم ہے, اس کو بتانا مقصد ہے. اسی لیے الگ سے اس گناہ کو ذکر کیا گیا جس میں انسان اپنے رشتوں سے دوری اختیار کرنے کو مانتا ہے. معزز سامعین, اس حدیث میں بہت سارے فائدے ہیں. نمبر ایک بڑا فائدہ یہ ہے کہ انسان اللہ ہی سے دعا کرے, اللہ دعاؤں کو سنتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے ادعونی استجب لکم, اس سے مانگو میں تم کو دوں گا, اس سے مانگو میں تم کو دوں گا. لہذا اللہ سے دعا کی جائے گی, اور دعا عبادت ہے, دعا عبادت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدعاء هو العبادة, دعا ہی عبادت ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين, سورہ غافر کی مشہور آیت ہے جس کا ترجمہ یہ ہے کہ تمہارے رب نے یہ فرمایا ہے کہ مجھ سے مانگو, رب سے مانگو, استجب لکم, میں دعا قبول کروں گا.
یقیناً جو لوگ میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں عنقریب جہنم میں رسوا ذلیل بن کر داخل ہو جائیں گے. معلوم ہوا دعا اللہ سے کرنے کا حکم ہے اور اللہ کا وعدہ ہے کہ دعا قبول کرے گا, اور یہ عبادت ہے اس سے تکبر کرنا. یہ آدمی جو یہ کہتا ہے کہ میں نے مانگا لیکن نہیں ملا, اب وہ چھوڑ دیتا ہے, کیا اس آیت کی جو وعید ہے یستکبرون عن عبادتی میں آئے گا؟ وہ عبادت چھوڑ دیا, ہو کچھ دن کیا مطلب دعا کیا کچھ دن, اس کے بعد دعا کو چھوڑ دیا, کیا یہ اس میں آئے گا؟ یقیناً آئے گا. اس کے لیے وعید کیا ہے؟ یدخلون جہنم, جہنم میں جائیں گے اس لوگ. کیوں آپ اللہ کی عبادت کیوں چھوڑ دیے؟ آپ دعا عبادت ہے, آپ عبادت کر رہے تھے اپنے رب کی, مانگنا عبادت ہے, آپ مانگ رہے تھے, پھر چھوڑ دیے کیوں؟ کیا اللہ نہیں سنتا؟ کیا پتا اللہ کو آپ کی ادا پسند آئی, اللہ چاہتا ہے, اللہ نے چاہا کہ آپ اور مانگیں, دے گا اللہ لیکن اور مانگیں آپ. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ جب مانگے وہ چیز اسی وقت مل جائے, ایک سال میں نوکری مل جائے, دو سال تین سال میں بچی کا رشتہ ہو جائے, کوئی ضروری نہیں. اللہ جب دینا چاہے بندے کو رزق عطا کرتا ہے. انسان عبادت ترک نہیں کرے گا, مانگتا رہے گا اللہ سے, کیونکہ مانگنے میں اس کے لیے بھلائی ہے اور مانگنے میں عاجزی ہے, ان کے ساری ہے. مانگنا چھوڑنا یہ تکبر کی علامت ہے. آپ کیوں چھوڑ دیے؟ اس کا مطلب نہیں چاہیے آپ کو, آپ کی ضرورت نہیں ہے, آپ محتاج نہیں ہیں اللہ کے, آپ کیوں چھوڑ دیے دعا کرنا؟ آپ سمجھا مجھے ضرورت نہیں ہے, بس مانگ لیا, بس اب نہیں چاہیے, یہ مطلب آ رہا ہے. مانگ لیا میں, مجھے نہیں ملا اب تک, اب نہیں چاہیے, غلط. یہ بے ادبی ہے, یہ گستاخی اللہ کی شان میں. مانگو اللہ سے, وہ بڑا ہے ہم چھوٹے ہیں, اس کے سامنے ہم کچھ نہیں ہے, وہ خالق ہے ہم مخلوق ہیں, وہ رب ہے ہم مربوب ہیں, اور ہم محتاج ہیں وہ بے نیاز. ہم کو اس کی رحمتوں کے, اس کی توفیق کے, اس کے کرم کی, اس کے فضل کی ضرورت ہے, اس کو ہماری ضرورت نہیں. لہٰذا ہم مانگتے رہے بھائی, دعا کرتے رہے, ملنی ہے ملے گی, نہیں ملنی ہے کسی اور شکل میں ملے گی. دعا رد نہیں ہوتی ہے, آگے آ رہے ہیں مسئلے. دعا کرتے رہنا چاہیے, دعا کرتے رہنا چاہیے. سنیے حدیث, اس میں ایک اور ایک فائدہ بتاتے ہیں علماء. مسلمان جو بھی سچے دل سے دعا کے آداب کو ملحوظ رکھتے ہوئے صدق دل سے اللہ عز و جل سے مانگتا ہے یقین کے ساتھ کہ اللہ دیتا ہے, اللہ اس کی دعا کو ضرور قبول کرتا ہے, تین میں سے ایک چیز اس کو عطا کی جاتی. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی حدیث, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها اثم ولا قطيعة رحم الا اعطاه الله بها احدى ثلاث, اما ان تعجل له دعوته, واما ان يدخرها له في الاخره, واما يصرف عنه من السوء مثله. قالوا اذا نكثر؟ قال الله اكثر. رواه ابو داؤد, رواه احمد بسند صحیح. اس نے احمد کی صحیح روایت, ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ صحابی ہے, راوی ہے اس حدیث کے, کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, سنیے حدیث کو, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, مسلمان جب دعا کرتا ہے اگر اس دعا میں گناہ نہیں ہے, گناہ نہیں مانگ رہا ہے, گناہ کے لیے دعا نہیں ہو رہی ہے, اور نہ رشتوں کو ختم کرنے کی دعا کی جا رہی ہے, تو اللہ تعالیٰ تین میں سے ایک چیز ضرور اس کو عطا کرتا ہے. کتنی چیزیں؟ چار میں سے ایک, چار میں سے تین میں سے, سو رہے جاگ رہے پتا چلتا ہے, تین میں سے ایک چیز عطا کرتا ہے. کیا؟ یا تو جو دعا کر رہا ہے, جو چیز اللہ سے وہ مانگ رہا ہے, اللہ وہ چیز اس کو دے دیتا ہے, نوکری نوکری, رشتہ رشتہ, مثال ایک شکل دعا قبول, یا اللہ تعالیٰ اس دعا کو نیکی بنا کر آخرت میں اس کے لیے جمع کرتا ہے. وہ دوسری چیز ہوئی. تیسری چیز, یا اللہ تعالیٰ اس دعا کی وجہ سے کسی آنے والی مصیبت یا بلا یا نقصان کو اس سے ہٹا دیتا ہے. جب یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی, صحابہ نے عرض کیا, اذا نکثر, تب تو ہم خوب مانگیں گے,
ارے یہ تینوں بھی فائدے کی چیزیں ہیں, تینوں میں سے ایک چیز بھی مل جائے فائدہ ہے نا بھائی, تینوں میں سے ایک چیز ملے گی, میں جو مانگ رہا ہوں وہ چیز مجھے مل جائے گی ایک شکل, یا میں مانگ رہا ہوں مجھے دنیا میں تو نہیں مل رہی لیکن آخرت میں نیکی کی شکل میں وہ چیز مل رہی ہے فائدہ, یا کوئی مصیبت اللہ تعالیٰ دور کر رہا ہے جو آنے والی ہے, جو اللہ کے علم غیب میں ہے, اللہ کے علم ازلی میں ہے, مجھے نہیں پتا اس کا, تو اس کا مطلب فائدہ ہی فائدہ ہے مانگنے سے. اذن نکثر, صحابہ نے فرمایا پھر تو ہم زیادہ مانگیں گے اللہ سے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اکثر, اللہ اس سے زیادہ دیتا ہے. تو معلوم ہوا ہماری دعائیں ضائع, بشرطے کہ اس میں گناہ نہ ہو, اخلاص کے ساتھ اللہ سے مانگا جائے, غیر اللہ سے نہیں مانگ رہے ہیں. مانگنے کا فائدہ ہے, آپ ایک چیز چاہیے, آپ کو گاڑی چاہیے, آپ گاڑی مانگ رہے ہیں, یا تو گاڑی مل جائے گی, آپ نوکری چاہیے نوکری مل جائے گی, یا نوکری نہیں ملے گی لیکن اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آخرت میں نیکی, آخرت میں نیکی نوکری سے بڑھ کے ہے اگر چھکر, کیونکہ نیکیاں آخرت میں جنت میں لے جائیں گی. 49-50 مثال دے سمجھنے کے لیے 49 گنا, چلو بھائی تولنا ہے نا, قیامت کے دن کیا ہے, تولا جانا ہے. والوزن, اللہ کہتا ہے قرآن میں والوزن یومئذ الحق, قیامت کے دن ترازو برحق ہے, اعمال نامے تولے جائیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے لہو کی فتان, اس ترازو کے دو پلڑے ہوں گے, ایک میں نیکیاں اور ایک میں گناہ بدی. اچھا 49 گناہ تھے, کتنے تھے 49 ہو گئے, ادھر مثال دے رہا ہوں 49, اب ادھر نیکیاں, ہاں نماز صدقہ خیرات اچھائیاں رکھتے جاؤ 49, اور ایک نیکی دعا بھی تھی اس کی, اس نے مانگا تھا دعا دنیا میں, ایک دعا کی تھی, اس کی دعا دنیا میں قبول نہیں کی, اللہ نے چاہا کہ اس کو آخرت میں بدلا دیں. 50 کہاں جائے گا, یہ فائدہ ہے. 49-50 تو 50 والا جھکے گا یا 49 جھکے گا, 50 کیونکہ زیادہ ہے نا, 50 والا جھکے گا, 49 والا اوپر, کیا ہوگا وہی جو اللہ نے فرمایا فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٌ رَاضِيَةٌ, جنت میں رہے گا. تو اس کا مطلب فائدہ ہے پھر مانگنے سے. اچھا مصیبتیں ٹلنا, یا تو اللہ تعالیٰ مصیبت ٹال دے گا, کوئی پریشانی, کوئی بیماری, کوئی نقصان, کوئی گھاٹا, کوئی خسارہ, اس سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ کر دے گا. اس کا مطلب دعا ضائع نہیں ہوتی ہے, مانگنا چاہیے اللہ سے, مانگتے رہنا چاہیے اللہ سے. کہتا ہے شاعر عربی کا, بہت اچھی بات ہے, اسی لیے شعر پڑھ رہا ہوں کیونکہ شعروں میں بات بہت اچھی بات ہوتی ہے. لا تسألن بني آدم حاجة وصل اللہ وصل الذي ابوابه لا تحجب الله يغضب ان تركت سؤاله وبني آدم حين يسأل يغضب. شاعر کہتا ہے, دو شعر ہیں, تم ہرگز آدم کی اولاد سے اپنی ضرورت مت مانگنا. شاعر کہتا ہے ہرگز تم آدمیوں سے اپنی ضرورتوں کو مت مانگنا, اور اس ذات سے تم مانگنا جس کے دروازے بند نہیں ہوتے. آگے کہتا ہے اللہ ناراض ہو جاتا ہے اگر تم مانگنا چھوڑ دیتے ہو, اللہ ناراض ہو جاتا ہے اگر تم مانگنا اس سے چھوڑ دیتے ہو, اور بنی آدم سے, بنو آدم آدمیوں سے اگر مانگتے ہو تو وہ لوگ ناراض ہو جاتے ہیں. صحیح ہے یا غلط ہے؟ ارے یہ کیا ہے, فون نہیں اٹھاتے, پیسے مانگ رہا ہوں, فون نہیں اٹھاتے, گاڑی چاہیے اس کو, فون نہیں اٹھاتے, اس کو جو ہے کچھ گھر کا خرچہ چاہیے, بہانے کرتے ہیں, ٹھیک ہے, آف لائن ہو جاتے ہیں, آن لائن ہو کر بھی آف لائن ہو جاتے ہیں, بہت سارے طریقے ہوتے ہیں, لیکن اللہ کے پاس دروازہ بند نہیں ہوتا ہے, ہمیشہ اس کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, لہذا اللہ سے ہمیشہ مانگنا چاہیے. اس حدیث میں ایک بڑا اہم ادب ہے دعا کا, جس کو حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ اس طریقے سے فرماتے ہیں کہ وہ ادب یہ ہے کہ طلب, مانگنا کنٹینیو رہے, ڈسکنٹینیو نہ کریں, اس کو مانگنے کو چھوڑنا نہیں. بھائی 4-5 سال سے مانگ لیا, اب کیا ہے, اب لگتا ہے ملنے والی نہیں ہے چیز, یہ کیسے لگ گیا آپ کو, یہی تو ناامیدی ہے. مومن کبھی ناامید نہیں ہوتا اللہ کی رحمت سے. مثال, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے مکہ کے لیے ایک نبی کی دعا فرمائی,
مکہ میں ایک نبی کو بھیج. ابراہیم علیہ السلام نے مکہ کے لیے نبی کی دعا کی. کب قبول ہوئی؟ نبی اللہ سے مانگ رہے ہیں. ابراہیم بھائی خلیل اللہ, خلیل اللہ اللہ کے جگری دوست, خلیل اللہ نے جن کا ذکر خیر فرمایا ہے قرآن کی آیتوں میں جو قیامت تک تلاوت کی جائے. ایک کے بعد ایک قربانیاں اللہ نے ان سے لی اور ہر قربانی میں وہ کامیاب ہو گئے. اتنے بڑے عظیم جلیل القدر پیغمبر ابراہیم علیہ السلام اللہ سے دعائیں کر رہے ہیں. کب کیے؟ جب وہ تھے دنیا میں تب کیے نا بھائی. نبی کب آئے؟ پیریڈ سال, دو سال, پانچ سال, دس سال, پچاس سال, کتنا عرصہ گزرا. دعا کب ہوئی اور قبولیت کب ہوئی؟ یہ ایک. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی, میرے بھائی کو بھی نبی بنا دے. اوکے, دونوں نبی. دعا فوراً قبول ہوئی. نبوت کے لیے بھائی کی ہارون علیہ السلام کے لیے دعا کی, فوراً قبول ہوئی. اور وہاں دعا دیر سے قبول ہوئی. کیا مسئلہ سمجھ میں آیا؟ مانگنا میرا کام, دینے والا جب چاہے مجھے دے. میں مانگتا رہوں گا, مانگتا رہوں. میرے مانگنے سے مجھے نیکی. اچھا, یہ جو مانگنا نیکی نہیں ہے, یہ مانگنا بھلائی نہیں ہے, خیر نہیں ہے. میں مانگ رہا ہوں تو فرشتہ نوٹ کر رہا ہے کہ نیکی اللہ سے مانگا, مانگا, آج مانگا, کل مانگا, ایک سال مانگا, دو سال, دو سال, دو لاکھ مرتبہ مانگا, دو کروڑ, دو ملین مرتبہ مانگا. تو دو ملین نیکیاں نہیں ہیں اس کی جب جب ہاتھ اٹھا کر وہ مانگتا رہا. تو یہ ایک الگ فائدہ ہے, وہ جو تین میں سے ایک چیز جو بتائی اس کے علاوہ ہے یہ. تو میرے بھائی, مانگنے میں فائدہ ہی فائدہ ہے. مانگتے رہیں, ہمارا کام مانگنا ہے. رب کو جب دینا ہے وہ دے گا, کیونکہ ہم نہیں جانتے, وہ جانتا ہے. جو چیز ہم مانگ رہے ہیں, کیا پتا اس نوکری میں آپ کے لیے خیر نہیں ہے, کیا پتا آپ کی بچی کا رشتہ چار سال کے بعد بہترین رشتہ آنے والا ہے جس سے آپ کی بچی کی زندگی خوشگوار ہو جائے. آپ مانگتے تو رہو, تین سال مانگ کے مت چھوڑو. چوتھے سال کے بعد اللہ نے چاہا تو رشتہ آئے گا, اور ایسا رشتہ آئے گا جس سے آپ خوش ہو جائیں گے اور اللہ سے راضی ہو جائیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے قرآن میں ایک بات بیان فرمائی جس کا بہت اہم بات ہے. بعض چیزوں کو تم ناپسند سمجھتے ہو اپنے لیے, لیکن اس میں خیر ہوتا ہے. اور بعض چیزوں کو تم اپنے لیے خیر سمجھتے ہو, اس میں شر ہوتا ہے. اللہ جانتا ہے, تم نہیں جانتے. میں سمجھتا ہوں اس نوکری میں میرے لیے خیر ہے, غیب مجھے نہیں پتا. کیا پتا باس کیسے ہوگا, نوکری کیسے ہوگی, آگے کمپنی کا کیا حال ہوگا, یہ اللہ جانتا ہے, میں نہیں جانتا ہوں. اس میں شر تھا, اللہ نے مانگا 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 لیکن نہیں دیا اللہ نے. میں نا امید کیوں ہو جاؤں؟ کیا میرا رب رحیم نہیں ہے؟ میرا رب رحمان نہیں ہے؟ مجھ پر رحم نہیں کرتا ہے؟ کرتا ہے. تو کیا وہ مجھے میرے لیے مصیبت طرح چاہے گا؟ اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا. دوسرا قاعدہ یاد رکھنا, اللہ مثقال ذرہ, قرآن کی آیتوں میں بتایا گیا, ذرے کے برابر بھی کسی بندے پر ظلم نہیں کرتا. اللہ تو بے پناہ رحمتیں کرنے والا ہے. ہم ایک نیکی کرتے ہیں, اللہ دس نیکیوں کا بدلہ ہمیں دیتا ہے. ہم ایک نیکی کرتے ہیں, اللہ سات سو نیکیوں کا بدلہ ہمیں بدلتا ہے. اس سے بھی بڑھ کر اخلاص کو دیکھ کر ہماری نیکیوں کا بدلہ ہمیں ملتا ہے. لہذا ہم دعا کرنے کو نہیں چھوڑیں گے, حسن ظن رکھیں گے. مورق العجلی, ایک بڑی تابعی گزرے ہیں, بڑے عبادت گزار, کہتے ہیں لقد سألت اللہ عز وجل حاجتا 20 سنہ. دیکھیے سلف کیسے تھے ہمارے. کہتے ہیں میں 20 سال اللہ تعالی سے ایک چیز مانگا. کتنے سال؟ 20 سال, 20 years اللہ سے دعا کیا ہوں, لیکن اللہ نے مجھے 20 سال میں وہ چیز نہیں دی. اور میں مانگتا رہا, کبھی نا امید نہیں ہوا 20 سال کے بعد. کہتے ہیں میں 20 سال کے بعد بھی اللہ تعالی سے, اس کی رحمت سے نا امید نہیں ہوا, مسلسل مانگتا رہا. اسی طریقے سے ایک بہت اچھا قول ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کا, اور بھی دیگر سلف کا, لانا اشد خشیتن ان احرم الدعاء من ان احرم الاجابہ. کہتے ہیں مجھے اس بات کا زیادہ ڈر ہے, سنیے یہ جملہ, مجھے اس بات کا زیادہ ڈر ہے کہ میں دعاؤں سے محروم ہو جاؤں, اس سے بھی کہ میں میری دعائیں قبول نہ کی جائیں.
اس یہ بات کہ میری دعا قبول نہ کی جائے, یہ بات کہ میری دعا قبول نہ کی جائے, اس سے زیادہ خوف اس بات کا ہے کہ میں دعا سے روک نہ دیا جاؤں, محروم نہ کر دیا جاؤں. مطلب خوف کس چیز کا زیادہ ہے؟ دعا قبول نہیں ہو رہی اس کا خوف نہیں ہے, دعا نہ کروں میں محروم کر دے اللہ مجھے اس سے, شیطان آئے اور کھیلے میرے ساتھ اور میں دعا کرنا چھوڑ دوں, یہ میری زندگی میں نہ آ جائے, اس کے دعائیں ترک ہو جائیں, اس کا خشیت, اس کا خوف, اس کا ڈر مجھے زیادہ ہے اس بات سے بھی کہ میری دعا رد کر دی جائے, میری دعا قبول نہ ہو. معلوم ہوا سلف کے ایمان کا کیا حال ہے. اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں کرتے رہیں, دعا کرنے کو کبھی ترک نہ کریں, اس لیے کہ یہ تکبر کی علامت ہوگی اور جہنم کی وعید سنائی گئی ہے ایسے لوگوں کے لیے جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے نہیں مانگتے ہیں یا تکبر کا کام کرتے. لہٰذا بندے کو چاہیے کہ وہ مسلسل اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے, کیا پتہ اس کی دعا کس شکل میں اللہ تعالیٰ قبول کر دے, ہو سکتا ہے ہم جو مانگ رہے ہیں وہی مل جائے, ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے بدلے ہمارے لیے ایک نیکی قیامت کے دن جمع کر کے رکھ دے, یا ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کسی آنے والی مصیبت یا بلا کو ہم سے دور کر دے, لیکن ہم چھوڑیں گے نہیں, ہم دعا کو ترک نہیں کریں گے کیونکہ یہ ادب کے خلاف ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ بہت بڑا ہے, وہ بہت پیارا ہے, وہ چاہتا ہے کہ ہم مانگتے رہیں, کیا پتہ ہماری ادا اس کو پسند آ گئی, کیا پتہ اس نے کیا چیز ہمارے لیے لکھی ہے, کب دعا قبول ہوگی نہیں معلوم. ہو سکتا 3 مہینے میں دعا قبول ہونے والی تھی اور آپ نے 2 مہینہ 29 دن میں دعا کر کے چھوڑ دیا, 2 مہینہ 29 دن آپ دعا کیے, اس کے بعد والا جو دن تھا اگلا دن اس دن دعا قبول ہونے والی تھی آپ کی, آپ نے اس سے ایک دن پہلے دعا چھوڑ دی, خلاص اب نہیں مانگوں گا. کیوں نہیں مانگوں گا, مانگنا کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ وہ نہیں دیتا ہے, عطا نہیں کرتا ہے, وہ اس پر بھروسہ نہیں ہے, اس پر ایمان نہیں ہے. ابھی دیکھیں 20 سال ایک تابے مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے, 20 سال میں بھی دعا قبول نہیں ہوئی لیکن دعا نہیں چھوڑ دیے, وہ مانگتے رہے. یہ ہمارا حال ہونا چاہیے, ہمارا کام مانگنا ہے, لہٰذا دعائیں کرے میرے بھائی اور دعا کے آداب کو محفوظ رکھنا چاہیے. جس میں سے بات ہو چکی کیونکہ چیپٹر ختم ہو رہا ہے, حدیث بھی ختم ہو گئی, اس لیے میں دوبارہ اس پر پڑھوں. سب سے پہلی چیز دعا کے آداب میں یہ ہے کہ بندہ اخلاص سے مانگے, مطلب اللہ سے مانگے, ایک اللہ ہے وہی دعاؤں کو سنتا ہے, اس کے علاوہ کوئی دعائیں سننے والا نہیں ہے, اور یہ دعا عبادت ہے اور عبادت کا حق اللہ کے پاس ہے, لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے. اخلاص نمبر 2, ادب. دعا کے آداب میں سے یہ ہے کہ نمبر 2 اللہ سے جو ہے گڑ گڑا کر عاجزی انکساری سے مانگے, یہ نہیں کہ میں مانگا پھر چھوڑ دیا, یہ عاجزی نہیں, یہ تکبر ہے. اسی طرح اے اللہ تو چاہے تو دے, ایسے جملے بولنا, اللہ کو کوئی چیز روکنے والی نہیں ہے, آپ مانگو خالی ادب میں سے, آپ یہ مت کہو کہ اللہ تو چاہے تو دے, غلط ہے. اسی طریقے اچھا اخلاص میں شرکیاں نہیں, جیسے قبر والے کا کسی کا واسطہ وسیلہ لگا کے مانگ رہے ہیں, اخلاص نہیں دعا کا. نمبر 2 جو میں نے بتایا کہ وہ نہ کرے کیا, عاجزی ان کے سارے سے مانگے, کیونکہ اپنی محتاجی اللہ کے سامنے رکھے. جیسے قرآن کی آیتوں میں اگر آپ دیکھیں, زکریا علیہ السلام پیغمبروں نے اللہ سے دعائیں کی تو اپنی عاجزی اللہ کے ساتھ, اللہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں, میرے بال سفید ہو چکے ہیں, میری ہڈیاں کمزور ہو چکی ہیں, مطلب کمزور بوڑھا لاچار ہو چکا ہوں, کوئی بیٹا نہیں ہے, اللہ اللہ ایک بیٹا دے دے اللہ, یعنی میں بوڑھا ہو گیا ہوں, میں کمزور ہو چکا ہوں, میرے بال سفید ہو چکے ہیں, ہڈیاں کمزور ہو چکی ہیں, لیکن تیری رحمت سے نا امید نہیں ہوں میں, اللہ مجھے بیٹا دے. کیا بات ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر میں جو اللہ سے مانگ رہے چادر مبارک نیچے گر گئی, گڑ گڑا کر عاجزی انتساری سے توادو سے, کیونکہ وہ بہت بڑا ہے, ہم کچھ نہیں ہیں, اس کے سامنے اپنی جھولی پھیلائیں اور مانگیں, جیسے ایک فقیر ایک مالدار کے سامنے مانگتا ہے, وہ تو کچھ نہیں ہے, اس سے بڑھ کر مانگ رہا ہے, اور نا امید نہیں ہونا اللہ کی, یقین کے ساتھ مانگنا, غفلت سے نہیں. جسے دعا کرے, میں نے موسیٰ علیہ السلام کا ایک واقعہ بتایا تھا شاید, کہ موسیٰ علیہ السلام نے ایک آدمی کو دیکھا, وہ جا رہے تھے کہ ایک آدمی کو دیکھا, اس صحابت میں ہے یہ واقعہ, صحیح واقعہ, ایک آدمی اللہ سے دعا کر رہا ہے, موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ وہ اللہ یا ربی اللہ سے دعا کر رہا ہے, تو اللہ نے موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ یہ مانگ رہا ہے تو دے دے اللہ اس کو, تو موسیٰ علیہ السلام پر وحی آئی, اللہ نے کہا کہ اے موسیٰ یہ مانگ رہا ہے مجھ سے لیکن اس کا دل کہیں اور ہے, کیسے دوں؟ بس ہوتے نا بعض لوگ ایسے, یہ غافل دل کی ایک مثال, ادھر ٹھہرو پیچھے کعبہ آنا, ادھر ٹھہرو پیچھے کعبہ آنا, اور یہ میرا پورا فیس آنا اور یہ میرے ہاتھ ایسے آنا, اچھی پک,
دو تین لوگ ہو سکتا ہے, ایک پہلے والی سینی ہے تو دوسری بھیجوں گا, ایسے کعبہ پیچھے ایک اور ایک پوزیشن میں لو, ایک ایسی پوزیشن. اتنا غصہ آتا ہے, کیا کر رہا ہے یار, اللہ سے مانگ رہا, ٹھہرا کر کے باقاعدہ, کوئی بھی نہیں ملے تو ممکن واحد سورا ممکن ون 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 پک پلیز, لینگویج نہیں ہے تو کچھ, اس لیے فون آئے گا دنیا میں, دعا کر رہا ہے. اور جو ہے پکچر, ایک کام کرو ویڈیو بنا دو ایک اچھی, ادھر دیکھا ابھی رو رہا ہے, ایکٹنگ کر رہا ہے, کیا کرنا ہے, نجیب میں کیا مطلب اس کا بتائیے, ٹو مچ ہے نہیں, اللہ سے مانگ رہے اور فوٹوز لے رہے آپ, کیوں بیگوں کو بھیجنے دو, کیسے ہم مانگا اور کیا دعا کرے ہوئے, ماشاء اللہ کیا فوٹو ہے, فوٹو دعا کرے, آپ ایسی دعا قبول نہیں بھی بولتے, حالت دیکھیے دعا کرنے والے, ایک تماشا بنا لیا ہے لوگوں نے, احرام پہ فوٹو اخبار میں ڈالو, چچا جا رہے, کہاں جا رہے چچا, عمرہ کرنے جا رہے چچا, آنٹی کی بھی لے لو, ایک آنٹی بھی عمرہ کرنے جا رہے, لاہور سے نکلی ہیں آنٹی, ایک آنٹی کی بھی زبردست فوٹو لے لو, دونوں احرام لے لو, پورا چہرہ آنٹی مسکرا رہے فوٹو ہے, اس کے بعد وہاں سے جو فوٹو کا پلین, پلین میں چڑھ رہے فوٹو لو, پھر بیٹھے کھانا کھا رہے فوٹو لو, پھر اس کے بعد طواف کی فوٹو الگ, سعی کی فوٹو الگ, بال نکالنے کے بعد کی ایک فوٹو الگ, ختم ہو گیا, ختم ہو گیا. ہاں اعجاز بھائی ایسے عمرے چھوڑے, یہ موویز پکچرز امیجز, بلا بلا نوز بلا نوز, کیا ہو رہا ہے, عمرہ کرنے آ رہے ہیں, حج کرنے آ رہے ہیں, عبادت ہے, کنکری مار رہے ہیں فوٹو لو, وہ بھی فوٹو میں فوٹو, دعا عرفات میں ایک سے ایک فوٹو, عرفات عرفات مانگنے کا دن ہے, دعاؤں کا دن ہے, دنیا سے کٹ جاؤ, یہ دل دماغ فوٹو, اچھی فوٹو آتی نہیں آتی کدھر لگے ہوئے ہیں بھائی, یہ ارے دل اللہ سے لگاؤ, بیٹھو مانگو, لوگ تڑپ گئے اس مقام پر پہنچنے کے لیے, لوگوں کے نصیب میں نہیں لکھا اللہ کے مقدر میں, تم کو اللہ نے عرفات تک پہنچا دیا, تم مانگو یا اکیلے ہو جاؤ, کھانا کھاؤ, فارغ ہو جاؤ ضروریات زندگی سے, پرے ہو جاؤ, دور ہو جاؤ دنیا کی نظروں سے, اور اللہ کے سامنے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر مانگنا شروع کر دو, سورج غروب ہو جائے اور آ کر آپ کو اطلاع دی جائے کہ بھائی چلیے سورج غروب ہو چکا ہے, ٹائم ختم ہو چکا ہے, بسیں نکلنے والی ہیں, ٹرین نکلنے والی ہیں, ایسے مانگو اللہ تعالیٰ سے. فوٹو پکچرز عبادتوں میں چیزیں داخل ہوں گی, نعوذ باللہ من ذلک, یہ کیسے ما تعم به البلا وجسکر بھی کہتے ہیں, بڑائیں یہ مصیبتیں ہیں جو ہماری زندگیوں میں آ گئی, اس سے دور رکھے فون, عمرے عمرے کو لے کے نہیں جانا, اللہ کی ضرورت ہے فیملی کو, آپ فون جم میں رکھو, ایک ضرورت کی چیز فون, ہاں ٹھیک ہے میں ہوں آ گیا, آپ کہاں ٹھہری ہیں, میں یہاں ٹھہرا ہوں, بس ایک اطلاع دینا ہے, کہیں کھو نہ جائیں, کہیں مس نہ ہو جائیں آپ کی وائف آپ سے یا آپ اپنی وائف سے, بس. ورنہ یہ تو جدہ والوں کو سب پتا ہے, ٹھیک ہے وہاں ملیں گے, عمرہ پورا فارغ ہو جائیں گے, ان شاء اللہ فلاں جگہ ملیں گے, یہ ہونا چاہیے, وائف کو بھی پتا ہے جگہ حرم میں, آپ کو بھی پتا ہے جگہ, ختم, آپ وہاں ملو, وہ دونوں ملو, خلاص اس کے بعد نکل جائیے بس, اب اکیلے طواف سعی ساتھ میں بھی کرنا بہت اچھی چیز, لیکن ساتھ میں لیکن کریں, لیکن یہ چیز ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں, دعا کریں تو دعا کی فوٹو سنا لی جائے, بلا ہے مصیبت ہے, آپ اللہ سے مانگ رہے ہیں, غافل دل ہے, دل پورا مووی میں ہے یا پکس میں ہے, پکس کیسے آئیں گے, اور اللہ سے دعائیں ہو رہی ہیں, کتنی بےہودگی ہے بتائیے, بے ادبی ہے, کوئی بادشاہ کے سامنے ایسا کریں گا, آپ اپنے ابا کے سامنے ایسا کریں گے, سنو میں ابا سے مانگ رہا ہوں فوٹو لو ایک اچھی, ابا سے جب مانگتے ہیں کوئی چیز فوٹو نہیں لیتے, اس وقت امی سے کوئی چیز مانگ رہا ہوں طلب کر رہا ہوں فوٹو نہیں لیتے, وہاں آج ابا ذرا گاڑی چاہیے تھا, ذرا گاڑی چھوٹی گاڑی دلا دیجیے نا, کچھ وہاں آج ان کی ساری ہو رہی, وہاں پکچرس نہیں ہے, فوٹو بیگم کو نہیں بھرے, میں ابا سے جا کے مانگتے وقت ایسا ہاتھ رکھتے ایسے کرتا ہوں, بابا بابا ابا ایک گاڑی, افسوس ہوتا ہے واللہ افسوس, یہ چیز غلط ہے, اس کو ترک کرنے کی ضرورت ہے, یہ فتنہ ہے زمانے کا, اس فتنے سے اپنے آپ کو بچائیے, دعا عبادت ہے, اور عبادت جب اللہ کی کر رہے ہیں وہ خشوع خضوع, ان تعبد اللہ کانک تراہ, ایسے اللہ کی عبادت کرو گویا کہ اللہ کو آپ دیکھ رہے ہو, یا اتنا یقین ہو کہ وہ آپ کو دیکھ رہا ہے, جب ہمیں پتا ہو کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے, ہم اللہ سے مانگ رہے ہیں, تو یہ کیا دنیا والوں کو دکھائیں گے, اللہ کو دکھائیں اپنی عاجزی, اپنی انکساری, اپنا رونا, اپنا گڑ گڑانا, اپنی مجبوریاں, اپنی حاجتیں اور اپنی ضروریات اللہ کو دکھائیں, اللہ سے مانگیں اور یقین سے مانگیں اور مسلسل مانگتے رہیں, تو انشاءاللہ جو ہے, اور گناہوں سے اپنی دعاؤں کو بچانا یا رشتوں کو کاٹنے سے دعاؤں کو بچانا, یہ ساری چیزیں ہوں گی, تو انشاءاللہ اللہ تعالی ہماری دعا ضرور قبول کرے گا, جو اللہ نے اگر اللہ چاہے تو وہ چیز اس میں ہمارے لیے خیر ہے تو وہ چیز ہمیں ملے گی, یا آخرت میں نیکی کی شکل میں, یا کوئی مصیبت ہم سے ہٹ جائے گی, پہر کے دعائیں ضرور قبول ہوں گی, اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو آداب دعا ملحوظ رکھتے ہوئے دعائیں کرنے کی
توفیق عطا فرمائے. اللہ تجھ سے ہی گڑ گڑا کے ہمیشہ مانگنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اور اسی طرح جو ہے قبولیت کے جو وقت ہوتے ہیں, جیسے اذان اور اقامت کے درمیان سجدوں میں دعائیں قبول ہوتی ہے, بارش کے وقت دعا قبول ہوتی ہے, تہجد کے وقت دعا قبول ہوتی ہے, روزے کی حالت میں دعا قبول ہوتی ہے, ابا کی دعا بچوں کے لیے, بچوں کی دعا ابا کے لیے, اور اکل حرام سے بھی بچنا, وہ بھی آداب میں سے بتایا تھا اس سے پہلے میں نے. تو دعاؤں کے اوقات بھی جو خاص, ویسے تو ہمیشہ اللہ دعا قبول کرتا ہے, لیکن بعض خاص اوقات ہیں جیسا کہ حدیثوں میں جیسے کہ جس کی طرف ابھی اشارہ کیا گیا, آپ سجدے میں ہیں, سجدے کی جو سبحان رب العالی وغیرہ جو دعائیں ہیں اس سے فارغ ہو جائیں, اس کے بعد مانگ لیجیے آپ اللہ تعالیٰ سے. اذان اور اقامت کے درمیان ٹائم ہے, بیٹھ جائیے, ہاتھ اٹھائیے, دعا کیجیے آپ. یا سنتوں کے بعد جو ہے فرض نماز کے بعد جو سنتیں یا نوافل پڑھے جاتے ہیں اگر آپ پڑھتے تو اس کے بعد آپ مانگیے. اسی طریقے سے جو ہے تہجد کے وقت دعا قبول ہوتی ہے مانگیے, بارش کے وقت دعا قبول ہوتی ہے مانگیے, سفر میں آدمی ہو تو دعا قبول ہوتی ہے مسافر کی مانگیے, مریض کی دعا قبول ہوتی ہے, آدمی پریشان ہے اس وقت اللہ سے مانگتا ہے تو اس کی بھی دعا قبول ہوتی ہے. یہ سب چیزیں ہیں, اشخاص بھی ہیں, اوقات بھی ہیں, ان کو سامنے رکھا جائے اور اللہ سے دعائیں ہوں. اللہ تعالیٰ ہماری پریشانیوں کو مصیبتوں کو دور کر دے, اللہ تعالیٰ مانگنے کا طریقہ سکھائے اور صحیح طریقے سے مانگنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یاد رہے کتاب الصیام عید پیر سے باقاعدہ یہ روزوں کے متعلق حدیثیں ہم شروع کرنے جا رہے ہیں, ضرور آئیں, لوگوں کو ملائیں, جزاکم اللہ خیر. کفارۃ المجلس پڑھ کر جائیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.